تو اب یہی سب سے مسئلہ یہاں پر آئے گا نا صحیح اور غلط جب آپ نے کہہ دیا تو ادھر جھگڑا یہ ہوگا کہ آپ کا صحیح کا میرا الگ ہے میرا الگ ہے تو اس کا پیمانہ کیا فائدہ معاشرے کا انسانیت کا میں کوئی پتہ نہیں آج کس کا میں پڑھ رہا تھا انہوں نے کہا جو مذہب ہے وہ اخلاقیات کا ضمیر ہے کسی نے کوئی لکھا ہوا تھا فیس بک پہ ایسی سکرول اسکرول کرتے ہوئے پڑھ لیا بھول گیا مجھے کسی نے لکھا تھا جو آ, مذہب ہے نا مذہب کے بنیادی طور پر آ, چونکہ ہم مذہبی تاریخ اور مذہبی حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں صرف دو ہی کانٹیکسٹ ہیں ایک کانٹیکسٹ وہ ہے جو انسان اور خدا سے متعلق ہے جس میں انسان اور انسان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں مجھے کیا فرق پڑتا ہے کسی کو بھی کیا فرق پڑتا ہے آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں روزہ رکھیں بڑی اچھی بات ہے آپ زکات دینا چاہتے ہیں دیں آپ حج کرنا چاہتے ہیں کریں عبادت کرنا چاہتے ہیں کریں خدا سے دعا مانگنا چاہتے ہیں دعا مانگیں خدا کو اپنا مسیحا سمجھنا چاہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ خدا پہ آپ کے اعتقاد سے آپ ایک بہتر آدمی بن سکتے ہیں بڑی اچھی بات ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں اچھا پھر وہ چیزیں وہ معاملات آ جاتے ہیں جن میں جنہیں ہم معاملات کہتے ہیں جو انسانوں سے متعلق وہاں پہ بنیادی طور پر مذہب فیصلہ نہیں کرتا شعور اجتماعی فیصلہ کرتا مثال کے طور پہ آپ کے مذہب میں غلامی کے آداب بتائے گئے ہیں کسی بھی باہر, تمام سامی مذاہب میں بتائے گئے اب غلامی کے آداب بتانے کا یہ مطلب اصولی طور پہ یہی مطلب ہے کہ غلامی کو انڈورس کیا جا رہا ہے لیکن चीज़. آج آپ اور میں غلام بنانے کی بات کر نہیں سکتے بیکاز آج کا شعور اجتماعی جو ہے وہ غلام بنانے کی اجازت जीज़. نہیں دے ٹھیک ہے جی عورت کے ساتھ آپ کو یاد ہوگا محمد خان شیرانی صاحب نے کچھ سال پہلے کہا تھا کہ عورت کو ہلکا پھلکا مار سکتے ہیں اب باقاعدہ انہوں نے قرآن کی آیت سے ایک وہ بات جو ہے وہ لگتی تھی سامنے بارے. اتنا شور مچ گیا کیونکہ آج کے دن جو ہے عورت کو مارنا مرد کا وہ کسی بھی حوالے سے ٹھیک نہیں سمجھا جا سکتا اس کے اندر بہت سے باتیں آ جائیں گی بہت سے مسائل آ جائیں گے بہت اچھا کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بنیادی طور پہ اگین وہ مستورے والی باتیں آپ کہتے ہیں جی آدم اور ہوا جو ہیں وہ زمین پر اترے تھے اور جو شہاب ثاقب ہے وہ آپ جنہوں کو مارنے کے لیے استعمال کرتے ہیں اچھا اب اس کے اوپر آپ کہتے ہیں کہ آپ یقین رکھنا چاہیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے اس سے لیکن اگر آپ مجھے سائنٹیفک ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے تو میں سائنٹیفکلی آپ سے ڈیبیٹ ضرور کروں گا بٹ آپ کی یقین رکھنے یا نہ رکھنے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا لیکن جب آپ غلامی پہ یقین رکھیں گے جب عورت کو مارنے پہ یقین رکھیں گے جب آپ ملٹیپل شادیاں کرنے میں جس میں انصاف جو ہے آپ کہیں گے میں خود کروں گا شوہر انصاف کیسے کر سکتا ہے میری سمجھ سے باہر ہے مطلب انصاف کا تو جو پیمانہ ہے وہ کوئی جج ہوگا نا کوئی جج اجازت دے گا آپ وہ کریں گے یا اس قسم کی آپ کام کریں گے جو بنیادی طور پر معاشرے میں یا تو ظلم کو فروغ دیں گے یا صنفی امتیاز کو فروغ دیں گے اس لیے کہ وہ اخلاقی پیمانہ جو آپ استعمال کر رہے ہیں اس اخلاقی پیمانے وہ اخلاقی پیمانہ چونکہ ایک جگہ جامد ہے اس میں ایولیوشن کی گنجائش نہیں تھی تو وہ آج کے شعور اجتماعی کے ساتھ الائن نہیں ہو رہا میچ نہیں کر رہا تو میں اسے مسترد کروں گا وہاں پہ کھڑا ہو کر کہ بے شک کہیں بھی لکھا ہوا ہے بے شک اس کی کوئی بھی لوجک ہو آپ اس کو فی الحال چھوڑ دیں اس کا فائدہ نہیں ہے آپ کو آپ عورت کو دبا نہیں سکتے ہزار ڈیڑھ ہزار سال پرانی روایت کی بنیاد پر آپ عورت کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کی جگہ یا تو گھر ہے یا قبر ہے چاہے اس کی بنیاد آپ کسی کلچر روایت کو بنائیں چاہے اس کی بنیاد آپ مذہبی روایت کو بنائیں اگر نہیں ہے تو, تو بہت ہی بری بات ہے کہ آپ جھوٹ بولیں اور اگر ہے تو بھی میں اسے غلط کہوں گا تو بھی میں اسے مسترد کروں گا آپ غلام بنائیں گے کہ آپ کہیں گے یار اجازت ہے غلام بنانے کی تو میں آپ کی بات نہیں مانوں گا بے شک اس کی اجازت کہیں دی ہے ہے مقدس ٹیکسٹ میں دی ہے یہ بڑے بنیادی اصول ہیں آپ آج کے دن بلاسمی کا قانون بنائیں گے جس کی قرآن میں کہیں کوئی جگہ نہیں ہے آپ کو پتا ہے آپ میرے سے زیادہ مطالعہ رکھتے ہیں قرآن کا قرآن میں کہیں توہین کے جرم کا ذکر نہیں ہے لیکن ہم نے اس پہ نہ صرف یہ کہ قانون بنا دیا بلکہ اس قانون میں موت کی سزا رکھ کے لوگوں کو یہ پیغام دیا کہ نہ صرف یہ کہ ایک جرم ہے اس جرم کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہے اس جرم کی سزا جو ہے وہ قتل کے حد تک ہے تو ہم نے ایک طرح سے لوگوں کو یہ لائسنس دے دیا اور اس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں بزنس گینگ اتنا پاورفل ہو گیا اربوں روپے کروڑوں روپے اس نے لوگوں سے ٹھگ لیے کس بنیاد پہ ٹھگ لیے لوگوں کے اندر آپ نے خوف جگہ بالکل تو یہ آپ جب کریں گے مذہب کے نام پر مذہب کی اپنی انٹرپریٹیشن کے نام پر تو میں اسے مسترد کروں گا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شعور اجتماعی ہے یا جو اخلاقی اصول ہیں وہ مذہب کی میراث نہیں ہے وہ شعور اجتماعی فیصلہ کرتا ہے میں آرثر سی کلارک کا غالباً نے قول ہے جو میں کئی دفعہ دہراتا ہوں اس نے کہا تھا بگیسٹ ٹریجڈی ان ہیومن ہسٹری از ہائی جیکنگ آف موریلٹی بائی ریلیجن ریلیجن نے ہائی جیک کر لی مورالٹی اب یہ کیا آپ اگر کسی وقت کی مورالٹی پڑھیں مثال کے طور پہ آپ یہودیوں کا جو جو ہے سارا وہ پڑھیں یا آپ ہندو جو جو ٹیکسٹ ہے وہ پڑھیں یا مسلمانوں کا پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہر ایک کے اندر تھوڑے تھوڑے فرق ہے اچھا یہ فرق اخلاقی حوالے سے یہ اخلاقی کورٹ کے حوالے سے یہ اخلاقی کورٹ کیا ہے یہ کوڈیفیکیشن کیا ہے یہ کوڈیفکیشن وہ ہے جو اس وقت تک لوگوں کو سمجھ آنی شروع ہو گئی تھی وہ موجود تھے مذہب نے ایجاد نہیں کیے یہ اس وقت موجود آپ نے اس کو اٹھایا تھوڑا سا ماڈیفائی کر کے اس کو مذہب کا حصہ بنا دیا مذہب نے اخلاق پریزنٹ نہیں کیا اخلاق معاشرے نے دیے آپ نے اس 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 وقت اب جب اخلاقی کوڈ نے کو مذہب کے اندر کر دیا تو کا مطلب ہے وہ جامد ہو گیا وہاں پہ ایوولوشن کی آپ نے گنجائش ختم کر دی کیونکہ جو معاشرتی اخلاقی کوڈ ہے وہ تو ایوالو کرے گا مثال کے طور پہ آپ ٹین کمانڈمنٹس اگر پڑھ لیں تو ٹین کمانڈمنٹس کے اندر جو پہلی چار کمانڈمنٹس ہیں اس کا تعلق انسان سے ہے ہی نہیں جو آخری دو کمانڈمنٹس ہیں وہاں پڑھیں تو عورت گائے بکری اور بیل جو ہے وہ برابر ہے عورت کو بالکل اس طرح ٹریٹ کیا گیا ہے جیسے گائے بکری بیل کو ٹین کمانڈمنٹس ہیں جو پروفٹ موز سے آپ ایسوسیئٹ کرتے ہیں اور جسے آپ پہلا اخلاقی سامی مذاہب کا شاید پہلا اخلاقی کوڈ جو ہے اس کے طور پہ لیتے ہیں حضرت ابراہیم کے کسی صحیفے کا تو سراغ ہمیں نہیں ملتا تو آپ پڑھیں تو وہ دس, وہ دس اخلاقی کیا آپ کی جو اخلاقی ڈائیورسٹی ہے یا مورل ڈائیورسٹی آج کے دن ہے کیا وہ دس اسے کور کرتی ہیں نہیں کرتی نا قبر لیکن ان دس سے زیادہ اس وقت کی سوچ اس وقت کی شاید سوچ اس دس سے آگے نہیں گئی تھی اب بہت آگے چلی گئی ہے بہت زیادہ اس کے اندر ڈیورسٹی آ گئی ہے بہت زیادہ اس کے اندر چیزیں چینج ہو گئی ہیں عورت کو انسان سمجھنا کسی حد تک ہم نے شروع کر دیا ہے ہم نے اسے بتا کہ گائے بکری بیل جیسا ہم نے اسے کہا کہ چلو نہیں تھوڑا سا ہم تمہیں اور انسان والے لیول پہ بھی تو ابھی بھی نہیں لائے بٹ تھوڑا سا ایلیویٹ ہم نے کر دیا گائے بکری بیل سے اوپر لے جائے تو نیچے ہیں گائے بکری بیل پھر عورت ہے اور پھر مرد ہے تو یہ ہم نے کیٹیگریز ابھی اس طرح کی بنائی نہیں پہلے تو وہ شاید اس سے بھی نیچے ہم نے اسے رکھا تھا جب ذری معاشرے میں لیکن حاشر صاحب یہ چلی یہ تو ایک زمینی بات تھوڑی دوسری طرف زیادہ جا رہی ہے ویسے یہ عورت کے حوالے سے یہ جو منفی روئیہ پایا جاتے ہیں یہ صرف مذہب کے اندر نہیں ہے بلکہ تو بڑے بڑے فلسفہ کے ہاں بھی اس طرح سے ملتا ہے تو اس کا عورت میں کوئی چک مسئلہ ہے یہ جن فلسفورس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں ایکچولی وہ فلسفر بھی کوئی غیر مذہبی فلسفر نہیں تھے یہ بڑے پکے پکے کرسچن فلوسفرز تھے جن کی آپ اس وقت بات کر رہے ہیں انہوں نے بڑا بڑا عورت دشمن